بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، یہ ازل کی لوح پہ ثبت ہے کہ حسین ہست ہی ہست ہے، یہ زمین سے لے کے ہے عرش تک، یہ بڑا ہی پاک درخت ہے، یہ زمین سے لے کے ہے عرش تک، یہ بڑا ہی پاک درخت ہے، ہے حیات عشق حسین سے کہ یہ عشق روح الست ہے، یہی آخرت میں شفیع ہے، یہ ابد کی راہ کا رخت ہے، ہے زمانہ عرصہ کربلا، یہاں وقت عصر ہی وقت ہے، ہے زمانہ عرصہ کربلا، ہے زمانہ عرصہ کربلا، عرصہ کربلا، یہاں وقت عصر ہی وقت ہے، ہے حسین، ہے حسین آیا مطمئن، ہے حسین آیا مطمئن، یہ جہان پیاس کا دشت ہے، ہے حسین آیا مطمئن، ہے حسین آیا مطمئن، یہ جہان پیاس کا دشت ہے، ہے یہاں، ہے حسین آیا مطمئن، یہ جہان پیاس کا دشت ہے، ہے یہاں حسین کی بیعتیں، ہے یہاں حسین کی بیعتیں کہ یزید دست شکست ہے، ہے حسین کی یہاں بیعتیں کہ یہ کہ یزید دست شکست ہے، یہاں بات بس ہے اصول کی، یہاں بات بس ہے اصول کی، یہاں پھول سنگ سے سخت ہے، یہاں بات بس ہے اصول کی، یہاں پھول پھول یہاں پھول سنگ سے سخت ہے، یہاں محو خواب ہے خواب اک، یہاں محو خواب ہے خواب اک کہ جو کائنات کا بخت ہے، یہاں محو خواب ہے خواب اک، یہاں محو خواب ہے خواب اک کہ جو کائنات کا بخت ہے، یہاں قبر خون سے بھری ہے اک، یہاں قبر خون سے بھری ہے اک، یہ عظیم باپ کا لخت ہے، یہاں خون، یہاں قبر خون سے بھری ہے اک، یہ عظیم باپ کا لخت ہے، یہ گواہ اپنا ہے آپ ہی کہ شہید اس سا کہیں نہیں، یہ گواہ اپنا ہے آپ ہی کہ شہید اس سا کہیں نہیں، یہ بنی ہے سجدوں کے واسطے، یہ زمین عام زمین نہیں، یہ بنی ہے سجدوں کے واسطے، یہ بنی ہے سجدوں کے واسطے، یہ زمین عام زمین نہیں، نہیں فاتحہ کا مقام یہ، یہاں بس درود و سلام پڑھ، نہیں فاتحہ کا مقام یہ، یہاں بس درود و سلام پڑھ، کرے گر قبول زہے کرم یہ سلام پیش امام پڑھ، کرے گر قبول زہے شرف زہے کرم یہ سلام پیش امام پڑھ، ہیں تجلیاں یہاں مستقل یہ زمین عرش مقام ہے، ہیں تجلیاں یہاں مستقل یہ زمین عرش مقام ہے، یہ ہے جلوہ گاہ الہ کی، یہ ہے جلوہ گاہ الہ کی، یہاں قدسیوں کا مقام ہے، ہے یہاں پہ آمد مصطفیٰ کبھی صبح ہے کبھی شام ہے، ہے یہاں پہ آمد مصطفیٰ، ہے یہاں پہ آمد مصطفیٰ کبھی صبح ہے کبھی شام ہے، یہاں ایک جھولا ہے منتظر یہاں جبرائیل کو کام ہے، یہاں ایک جھولا ہے منتظر یہاں ایک جھولا ہے منتظر یہاں جبرائیل کو کام ہے، یہ جہان ہے کوئی دوسرا یہاں دو جہان بھی ہیچ ہے، یہ علی کے نوشہ کا تخت ہے یہاں آسمان بھی ہیچ ہے، یہاں ایک جھولا ہے منتظر یہاں جبرائیل کو کام ہے۔